उसके बाद अगला जो घर मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये वाला जो घर हाईलाइट किया गया है, ये उक़बा बिन अबी मुईद का घर था, जो कि वादिया अजाद में मौजूद था। आज भी अजाद रोड जो है वो इस जगह मौजूद है। तो उक़बा बिन अबी मुईद जो था, ये कुफ़ार का एक सरगना था, और जो है कुफ़ार के अकाबरीन में इसका शुमार होता था, और इस्लाम के ख़िलाफ़ इसकी बहुत सारी बातें, बहुत से वाक़यात, बहुत सी साजिशें जो है वो मशहूर हैं। जिनमें से एक ये है कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक दफ़ा खाना काबा के अंदर नमाज़ पढ़ रहे थे, और उस मौके पे उक़बा बिन अबी मुईद जो है वो और उसके बाकी साथी करीब ही बैठे हुए थे। तो उन्होंने शरारतन कहा कि अल्लाह के रसूल नमाज़ पढ़ रहे हैं, तो हम में से कौन ऐसा बंदा है जो कि ऊँट की ओजरी को ले जा के नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊपर रख दे। तो उक़बा बिन अबी मुईद इस काम के लिए तैयार हुआ था, और उसने एक बड़े ऊँट की ओजड़ी पकड़ी और उसको लेके नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आया, और हालत सजदा में उसने वो वाली ओजड़ी नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सर के ऊपर रख दी, और नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को उसकी वजह से खासी जो है वो अज़ियत का सामना करना पड़ा। उसके बाद हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने वो ओजड़ी हटाई, और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी खासी जो है वो रंजीदा हुई थी। उसके बाद नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब जो है मामला बहुत ज़्यादा हद से बढ़ गया और मामला कंट्रोल से बाहर हो गया, तो उस टाइम नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फिर उक़बा बिन अबी मुईद के लिए और बाकी जो कुफ़ार थे उन सब के लिए बद्दुआ की थी। और जब अल्लाह के रसूल ने बद्दुआ की, तो उसके बाद ये सारे कुफ़ार डर गए थे, क्योंकि उनको अंदाज़ा था कि जो दुआ यहाँ पे की जाती है अल्लाह ताला उसको कबूल करते हैं। और ऐसा ही हुआ था। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जिन लोगों के लिए बद्दुआ की थी, वो सारे के सारे लोग बदर के मौके पे मारे गए थे, कत्ल हो गए थे, और उनको जो है वो वहाँ पे इकट्ठा करके कुएं में उनकी लाशों को फेंक दिया गया था। तो ये वो उक़बा बिन अबी मुईद था जो कि इस्लाम का एक बड़ा दुश्मन था। उसके बाद नाज़रीन इकराम, जो अगला घर मैं आपको बताना चाहता हूँ, दिखाना चाहता हूँ, वो ये वाला घर है जो कि अबुल आस का घर है। ये अबुल आस कौन था, और अबुल आस का नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ क्या ताल्लुक़ था? तो अबुल आस जो था, ये नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दामाद था। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो बेटी थी हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, अबुल आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जो कि बाद में मुसलमान हो गए थे, ये उनका घर था। और नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की प्यारी बेटी हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, वो ब्याह के इस घर में आई थी, अबुल आस के घर में। अबुल आस ये नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो अहलिया मोहतरमा हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हैं, उनकी बहन हाला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बेटा था, यानी कि हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की खाला का बेटा था। और इन्होंने नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जब हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का हाथ मांगा, तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह वो जो है वो इसके साथ अबुल आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के साथ कर दिया था। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि अबुल आस जो है वो किसी सफ़र से वापस घर लौट के आया, तो हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उनको ख़बर दी कि मैं मुसलमान हो चुकी हूँ, और नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नबूवत का ऐलान किया है, तो मैंने उस पर लब्बैक कहा है, तो आप भी जो है वो इस दावत को कबूल कर लें। तो अबुल आस ने इस बात पर हैरत का इजहार किया, और उसके बाद उसने इस्लाम तो कबूल नहीं किया, लेकिन उसने हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को भी ना कोई आर दिलाई, ना उनको अपने घर से जो है वो वापस भेजा। हालांकि हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जब मुसलमान हुई थी, तो उसके बाद अबुल आस के ऊपर ख़ासा प्रेशर था कुफ़ार की तरफ से, और उनसे कहा गया था कि आप हज़रत ज़ैनब को उसके घर भेज दें, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के घर भेज दें, और हम आपके लिए जो है वो किसी खातून का इंतज़ाम कर देते हैं, आप उसके साथ जिसके साथ आप कहेंगे आपकी शादी कर देंगे। लेकिन अबुल आस ने हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को तलाक देने और उनको घर भेजने से इनकार कर दिया था, और हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इसी घर में मौजूद रही थीं, और अबुल आस उनके साथ जो है वो बहुत खैर के साथ मौजूद रहा था। तो इसी तरह जो है वो दिन गुज़रते रहे। उसके बाद क्या हुआ कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब मक्का से मदीना चले गए, तो उसके बाद वहाँ पे जो पहला मार्का हुआ, जिसको जंग बदर कहा जाता है, ग़ज़वा बदर कहा जाता है, पहला बड़ा मार्का कुफ़ार का जो है वो मुसलमानों के साथ हुआ,
تو اس مارکے میں ایسا ہوا تھا کہ مسلمانوں کو شاندار فتح نصیب ہوئی تھی اور کفار کو بدترین شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ ان کے کافی سارے 70 سے 72 سردار جو ہے وہ مارے گئے تھے اور تقریباً اتنے ہی لوگوں کو قیدی بنا لیا گیا تھا۔ تو اس جنگ میں ناظرین کرام جو جنگ ہوئی تھی، جو ابو العاص تھے وہ بھی کفار کی طرف سے مسلمانوں کے خلاف لڑنے کے لیے اس جنگ میں شریک ہوئے تھے، اور حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاصی ڈری بھی ہوئی تھیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس جنگ میں میرے شوہر مارے جائیں، یا کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو میرے شوہر کی وجہ سے کوئی نقصان، کوئی گزن پہنچ جائے۔ تو کیا ہوا تھا کہ جب کچھ سردار پکڑے گئے تھے، کچھ لوگوں کو پکڑ لیا گیا تھا، قیدی بنا لیا گیا تھا، تو ان میں سے یہ ابو العاص بھی تھے۔ اور ابو العاص کو جب قیدی بنا لیا گیا تو اس کے بعد اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ کرام نے فیصلہ کیا تھا کہ قیدیوں کو فدیہ لے کے چھوڑ دیا جائے، اور اسی بنیاد پہ جو بہت سارے قیدی تھے ان کو فدیہ لے کے چھوڑنا شروع کر دیا گیا تھا۔ ایسے میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بھی انتظار کر رہے تھے کہ جو ابو العاص ہیں ان کی طرف سے بھی کوئی شخص فدیہ لے کے آئے تاکہ ان کو بھی آزاد کر دیا جائے۔ تو ایسے میں ابو العاص کے بھائی عمر بن ربیع وہ آپ کا یعنی ابو العاص کا فدیہ لے کے اللہ کے رسول کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، اور وہ جو فدیہ لے کے آئے تھے وہ ایک ہار تھا جو کہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے دے کے بھیجا تھا تاکہ ان کے شوہر کو فدیہ دے کے آزاد کر لیا جائے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تک جب وہ ہار پہنچا، اللہ کے رسول نے جب اس ہار کو دیکھا، آپ کی اس ہار پہ نظر پڑی، تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھوں میں فوراً آنسو آ گئے، اور یہ آنسو آنے کی وجہ یہ تھی کہ یہ جو ہار تھا یہ وہ والا ہار تھا جو کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے تیار کیا تھا، اور جب ان کی بیٹی زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی شادی ہوئی تھی تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے وہ والا ہار ان کو جہیز کے طور پہ دیا تھا جو کہ وہ اپنے ساتھ لے کے گئی تھیں۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی جب اس ہار پہ نظر پڑی تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی اہلیہ محترمہ کی یاد آئی، اور اللہ کے رسول اپنے آنسوؤں کو جو ہے وہ ضبط نہیں کر سکے تھے، کنٹرول نہیں کر سکے تھے۔ اور اس کے بعد نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے پوچھا کہ اے میرے صحابہ، مجھے مشورہ دو، اگر تمہاری اجازت ہو تو میں اس قیدی کو بغیر فدیہ لیے جو ہے وہ چھوڑ دوں۔ تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے اس پہ جو ہے وہ رضامندی کا اظہار کیا، اور یوں ابو العاص کو جو ہے وہ بغیر فدیہ لیے چھوڑ دیا گیا، اور اللہ کے رسول نے اس سے کہا کہ اب تم واپس چلے جاؤ مکہ مکرمہ، لیکن میری بیٹی کو زینب کو یہاں مدینہ منورہ بھیج دینا۔ تو ابو العاص جب مکہ مکرمہ چلے گئے اور اس کے بعد جب وہ حضرت زینب سے ملے تو انہوں نے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کہا کہ آپ اگر مدینہ جانا چاہتی ہیں تو میں آپ کے جانے کا انتظار کر دیتا ہوں، اور یوں حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے مدینہ منورہ کی طرف رخت سفر باندھ لیا، اور ابو العاص نے اپنے بھائی کو تیار کیا کہ وہ آپ کے ساتھ جائے اور آپ کو مدینہ منورہ چھوڑ کے واپس آ جائے۔ لیکن کیا ہوا کہ جب حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا مکہ مکرمہ سے نکلنے لگیں مدینہ کے لیے تو کفار کی طرف سے مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا۔ تو ابو العاص نے سب لوگوں سے کہا کہ اگر تم لوگ مزاحم ہوگے اور حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینہ منورہ بھیجنے میں تم رکاوٹ بنو گے تو میں تمہارے ساتھ جنگ کروں گا، لڑائی کروں گا۔ اور لیکن اس لڑائی میں، اس جو ہے وہ اختلاف میں حبار بن اسود کا جو ہے وہ نیزہ لگا، اور حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ زخمی ہو گئی تھیں، ان کو زخم پہنچا تھا، اور اس کے بعد ابو العاص نے بھائی فاضت ان کو مدینہ منورہ پہنچانے کا انتظام کر دیا، اور یوں حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس پہنچ گئیں اور یہاں پہ آ کے رہنا شروع ہو گئیں۔ اس کے بعد جب حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ آ گئیں تو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مختلف طرف سے یہ مشورے ملنا شروع ہو گئے کہ آپ اب کسی اور کے ساتھ شادی کر لیں، لیکن انہوں نے بھی کسی اور کے ساتھ شادی نہیں کی تھی، اور یہ سلسلہ ایسے ہی رہا۔ جو ابو العاص تھے مکہ میں رہے اور حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ مدینہ منورہ میں رہنا شروع ہو گئیں۔ اس کے بعد سن 7 ہجری میں ایک دن ایسا ہوا کہ ابو العاص کے دل میں ایک خیر کا جذبہ جو ہے وہ روشن ہوا، اور انہوں نے مدینہ منورہ کا رخ کیا اور وہاں جا کے بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے، اور انہوں نے کلمہ پڑھ کے جو ہے وہ اسلام کو قبول کر لیا، اور یوں حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو نکاح تھا
اللہ کے رسول نے اسی طرح برقرار رہا اور وہ اسی طرح جو ہے وہ میاں بیوی کے طور پہ زندگی گزارتے رہے۔ تو اس کے کچھ ہی عرصہ کے بعد حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا تھا۔ 7 ہجری میں ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہوئے تھے، مدینہ منورہ میں آئے تھے، اور 8 ہجری میں ان کا انتقال ہو گیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد اور کوئی دوسرا نکاح نہیں کیا تھا۔